अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। तो जनाब, जैसे कि आपको पता है कि सियासत में हर तरफ एक भौंचाल आया होता है। सियासतदान आपस में लड़ रहे हैं, अवाम आपस में लड़ रहे हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारी जो मीडिया की पर्सनैलिटीज़ हैं वो भी आपस में लड़ रही हैं। उनके भी घरेलू झगड़े सामने आ रहे हैं, तलाक़ों पे तलाक़ें हुई जा रही हैं, शादियों पे शादियाँ हुए जा रही हैं। अब हमारे पाकिस्तान की तकरीबन सुपरस्टार हैं जी आयज़ा ख़ान, दानिश तैमूर की मिसेज़ हैं। उनके भाई की बड़ी शान और शौकत के साथ जनाब हुई शादी, लेकिन मसला ये पैदा हो गया कि जब जो आयज़ा ख़ान है, उनके जो भाई हैं, उनकी शादी तो हो गई खुश उसलूबी के साथ, लेकिन आयज़ा ख़ान की जो एक्स भाभी जान टू बी थी बनने वाली, वो सामने आ गई और उन्होंने आकर ना सिर्फ आयज़ा ख़ान के ऊपर, ना सिर्फ आयज़ा ख़ान की फ़ैमिली के ऊपर, बल्कि उन्होंने उनके भाई यानी आयज़ा के जो भाई हैं जिनके रिसेंट शादी हुई है, उनके साथ अपने ताल्लुकात के बारे में सारा कच्चा चट्टा खोल दिया है। कच्चा चट्टा खोलने में होता क्या है, एक दूसरे को गंदा करते हैं और बहुत ही गलीज़ किस्म के इल्ज़ामात उस खातून ने जो हैं वो आयद किए हैं। और कहा यह जा रहा है कि जिस खातून ने ये इल्ज़ामात आयद किए हैं वो ख़ुद भी एक एक्ट्रेस हैं। वो एक्ट्रेस कौन है, आयज़ा ख़ान के भाई के साथ उनका तनाज़ा क्या था, उनसे रिश्ता टूट के आगे आयज़ा ने अपने भाई की शादी कहाँ करवाई है, ये पूरा मामला, पूरी कहानी क्या है, चलिए मैं आपको वन बाय वन जो है वो बताती हूँ। और इसके साथ साथ आज के वीडियो में आपको आयज़ा ख़ान और उनके भाई या फैमिली से रिलेटेड जो भी बेस्ट पॉसिबल इन्फॉर्मेशन होगी वो भी मैं दूँगी बायोग्राफी के साथ। तो चलिए, थोड़े से टाइम पीरियड में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले आपको ये बताऊं कि पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा हैं। आप सब लोग जानते हैं, अदाकारी से ज़्यादा अपनी मॉडलिंग की वजह से और ब्रांड इंडोर्समेंट्स की वजह से वो जानी जाती हैं। अगर आप इंस्टाग्राम खोलेंगे तो हर दूसरे ब्रांड को उन्होंने इंडोर्स किया होता है और तकरीबन हर बड़ा ब्रांड जो है वो आयज़ा ख़ान से अपनी पब्लिसिटी करवाना चाहता है और इसमें कोई बुरी बात भी नहीं है। अब पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री की जो मारूफ ये अदाकारा हैं आयज़ा ख़ान, इन दिनों उनका एक भाई है जिसका नाम अहद बताया जा रहा है, उसकी शादी की तकरीबात में पहने गए मलबूसात, जो कपड़े उनकी भाभी ने पहने हैं, जो उनके भाई ने पहने हैं, जो उनकी वालदा ने पहने हैं, उनकी फैमिली ने पहने हैं, उन कपड़ों की वजह से वो और अपने धूम धड़कों की वजह से वो सुर्खियों में हैं। आपको पता ही है कि आयज़ा ख़ान जो है वो इतने अच्छे कपड़े पहनती हैं, ड्रामाज़ में पहनती हैं, तो उनके कपड़ों को लेकर, उनकी फ़ैमिली को लेकर लोग जो हैं ऑब्वियसली जब देखते हैं कि हमारे स्टार्स जो हैं वो अपने पर्सनल फंक्शंस में किस तरह की ड्रेसिंग कर रहे हैं तो उस पर तबसरे तो करते हैं। ऐसे में सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर उनके भाई अहद की जोशो खरोश के साथ होने वाली शादी पे आयज़ा ख़ान के मलबूसात और मौज मस्ती के जो वीडियोज़ वायरल हो रहे हैं, उसके बाद एक अरूबा तारिक नामी खातून जो है वो सामने आती हैं। अब अरूबा तारिक कौन है? अरूबा तारिक के बारे में ये जो स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रही है, कुछ लोग कह रहे हैं कि अरूबा मिर्ज़ा ही असल में अरूबा तारिक हैं और ये इनका पहले नाम अरूबा तारिक होता था और ये नाम चेंज करके ये सारे इल्ज़ामात लगा रही हैं। लेकिन ये अरूबा मिर्ज़ा हैं या अरूबा तारिक हैं या किसी और नाम की अरूबा हैं, जो भी कोई अरूबा हैं, कंफर्म नहीं है कि एग्जैक्टली वो एक्ट्रेस हैं। लेकिन अरूबा तारिक नामी एक अकाउंट है वो सामने आता है और वो इल्ज़ाम लगाता है कि आयज़ा ख़ान और उनके ख़ानदान जो है वो उनके साथ अच्छे नहीं रहे हैं, उन्होंने उनके साथ बहुत बुरा सलूक किया है। और वो जो खातून है उसने सारा कच्चा चट्टा खोलते हुए ये भी कहा लोगों को कि आप जो इनके कपड़ों से बड़े मुतासिर हो रहे हैं, आपको तो ये नहीं पता कि ये कपड़े भी जो है ना इनके अपने नहीं हैं, जिसके बाद लोग बड़े हैरान हुए। अच्छा, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक के ऊपर ये जो अरूबा तारिक नामी खातून है, इसने खुद को अहद की साबका मंगेतर बताया। इसने जो आयज़ा ख़ान की फैमिली के ऊपर संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं, उसके जो स्क्रीनशॉट्स हैं वो हर जगह पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रहे हैं, डिफरेंट पेजेस उसको पोस्ट कर रहे हैं। अरूबा तारिक ने कहा कि जनाब वो आयज़ा के भाई अहद की मंगेतर थीं, दोनों एक दूसरे को बेहद पसंद करते थे। अहद ही ने सबसे पहले उनको प्रपोज़ किया था, हत्ता कि उनकी शादी की तैयारियां भी शुरू हो चुकी हुई थीं। दोनों फैमिलीज़ ने बाहमी रजामंदी के साथ ये रिश्ता तय किया था, लेकिन फिर दोनों की शादी नहीं हो सकी क्योंकि आयज़ा का भाई अहद जो है वो धोखेबाज निकला और उसका पूरा ख़ानदान झूठा है। अरूबा तारिक ने यह भी इल्ज़ाम आयद किया कि आयज़ा की जो फैमिली है वो बहुत झूठी फैमिली है। उसने कहा कि वहाँ पे जो उनके घर के नौकर हैं उनके साथ भी अच्छा सलूक नहीं किया जाता, यही वजह है कि वहाँ मुलाजिम जो है वो 2 से 4 माह काम करने के बाद भाग जाते हैं। अरूबा ने इल्ज़ाम आयद किया कि अहद की बहन आयज़ा, जो कि एक सेलिब्रिटी है, उसने मेरी पूरी शादी की तैयारी को कंट्रोल करने की कोशिश की। अहद का पूरा ख़ानदान भी आयज़ा के कंट्रोल में ही है, वहाँ आयज़ा ख़ान की मर्ज़ी के बिना कोई सांस भी नहीं ले सकता। अरूबा तारिक ने यह भी कहा कि भाई की तालीम जो है वो ग्रेजुएशन भी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद उसने मुझसे झूठ कहा कि उसने बिज़नेस में ग्रेजुएशन कर रखा है।
حقیقت یہ ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں کماتا اور بہن کے ٹکڑوں پر پل رہا ہے۔ عروبہ طارق نے الزام عائد کیا کہ احد جو ہے وہ ماضی میں اداکارہ سارہ خان کے ساتھ بھی تعلقات میں تھا، اور عروبہ نے دانش تیمور کی تعریف کرتے ہوئے لکھا کہ دانش تیمور ضرور ایک اچھے انسان ہے، ان کا تمام الزامات سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ان الزامات کے بعد عائزہ خان کے بھائی احد کی سوشل میڈیا پر ایک تصویر بھی سامنے آئی ہے، جس میں ایک طرف عروبہ طارق کے دعوے کے مطابق جو ہے وہ فیس بک اور سوشل میڈیا صارفین کے جو ملے جلے رد عمل ہے وہ بھی سامنے آیا ہے۔ کچھ لوگوں نے عائزہ کے حق میں پوسٹ لگائی ہیں، اور کچھ نے جو ہے وہ عروبہ طارق کو حاسد قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اب آپ ہمدردی لینے کے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہیں، جب آپ کا رشتہ ٹوٹا تھا اس وقت تو آپ نے کچھ بھی نہیں بتایا تھا، اور اب جو ہے وہ آپ عائزہ کے اوپر الزام لگا رہی ہیں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو عائزہ کی بایوگرافی یا ان کی فیملی کے بارے میں جو انفارمیشن ہے وہ بتاؤں، لیکن میں ایک بات کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیے، جب یہ لڑکی جو بھی یہ خاتون ہے، جب یہ ان کے بھائی کے ساتھ ریلیشن شپ میں تھی تب اس کو ان کے کام نہ کرنے سے کوئی پرابلم نہیں تھا، تب اس کو ان کے گھر سے بھی کوئی پرابلم نہیں تھا۔ ایسا گھر جو اتنا بد تھا، اگر اس گھر میں نوکر بھی نہیں ٹھہرتے تھے تو یہ اس گھر کی ایک فیملی ممبر بننے کے لیے کیسے تیار ہو جاتی ہے، تو خود بھاگ جاتی۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ جو اس نے الزام عائد کیا کہ جو عائزہ خان ہے وہ پورے گھر کو کنٹرول کرتی ہے، تو ظاہری بات ہے اگر گھر کی بڑی بیٹی جو ہے جو فائنینشلی اپنے گھر کو سپورٹ کرتی ہو تو وہ کیسے کنٹرول نہیں کرے گی، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی کنٹرول ان دا سینس کہ وہ پورے گھر کو لے کر چلے گی۔ سب سے بڑی بات یہ کہ بھائی کی شادی پہ اوبویسلی کپڑوں کے بارے میں جتنے بھی بڑے برانڈز ہیں ان سے اسپانسرشپ لینے کا کام جو ہے وہ عائزہ کا ہی ہوگا۔ عائزہ کی ایک کال کے اوپر سارے بڑے برانڈز جو ہیں وہ برائڈ کو بھی کپڑے دیں گے، گروم کو بھی کپڑے دیں گے، ان کی فیملی کو بھی دیں گے۔ یہاں پر اگر ولاگرز جو ہیں وہ اپنے ایونٹس کے لیے کپڑے اسپانسر کروا سکتے ہیں تو کیا عائزہ نہیں کروا سکتی؟ اور اگر عائزہ کسی بڑے ڈیزائنر کے کپڑے جو ہیں بجائے اس کے کہ وہ کرنگی سے جا کے کوئی لہنگا اٹھا لاتی ہیں، اگر وہ اپنی برائڈ کو ایک دن کا فنکشن ہوتا ہے پہنا دیں گی تو اس پہ میرے خیال سے کوئی بری بات بھی نہیں ہے، ایسی بات پہ اعتراض کرنا بھی نہیں بنتا۔ اب اسکرین کے اوپر آپ کو اسکرین شاٹس نظر آ رہے ہوں گے جو اس خاتون نے الزامات عائد کیے ہیں، میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اس نے لکھا کہ سانس بھی نہیں لینے دیتی، بیڈ مدر، فیک ڈگری۔ آگے وہ لکھتی ہے بھائی کچھ نہیں کماتا، عروبہ طارق میکس مائنڈ بلاگنگ۔ اچھا، آگے وہ لکھتی ہے بری میں یوزڈ کپڑے دیے، شی وانٹڈ می ٹو ویئر اے رینٹڈ برائڈل ڈریس، فیک جیولری کو ریئل بنانے کا کہا۔ اچھا، پھر اس کے بعد آگے وہ کہتی ہے اے فیملی آف لائرز اینڈ چیٹرز، ایکس فیونسے آف عائزہ خانز بردر سسٹرز کنٹروورسی۔ تو یہ اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ مطلب میری سمجھ سے باہر ہے کہ اگر فرض کر لیتے ہیں کہ جو ماڈلز ہوتی ہیں وہ کیا کرتی ہیں کہ وہ ڈفرینٹ برانڈز کو جب انڈورس کرتی ہیں تو جو کپڑے ہوتے ہیں وہ اپنے ساتھ لے کر آ جاتی ہیں، اور یہ ہر ایک کو یہ سہولت میسر نہیں ہوتی، صرف جس کا بڑا نام ہوتا ہے اسی کو یہ سہولت میسر ہوتی ہے۔ عائزہ خان کا کام ہی یہی ہے روز برانڈز کی انڈورسمنٹ کرنا۔ اگر وہ کپڑے ان کو مل جاتے ہیں اور وہ آگے انہوں نے اپنی بھابھی کو دے دیے ہیں یا وہ بری میں رکھ دیے ہیں تو آپ ان کو رینٹڈ کپڑے کہو، یہ بھی بہت ہی غلط بات ہے۔ چلیے اب عائزہ خان اور ان کی فیملی سے متعلق جو بھی انفارمیشن میرے پاس ہے میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کر لیتی ہوں۔ عائزہ خان جو ہیں ان کی جو اکارڈنگ ٹو وکیپیڈیا ڈیٹ آف برتھ ہے جناب وہ ہے جی 15 جنوری 80s کا اس میں سن آ رہا ہے، اور کراچی سندھ کے اندر یہ پیدا ہوئیں، اور نیو پورٹس انسٹیٹیوٹ آف کمیونیکیشنز اینڈ اکنامکس میں انہوں نے اپنی تعلیم حاصل کی۔ پیشے کے اعتبار سے آپ لوگ جانتے ہیں کہ وہ ماڈل ہیں، اداکارہ ہیں۔ مشہور ڈراماز جو ان کے آئے تھے اس میں پیارے افضل ہے، میرے مہرباں، تم کون پیا، محبت تم سے نفرت ہے، کوئی چاند راکھ یا رکھ ہے، چپکے چپکے، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ان کے مشہور ترین ڈراماز ہیں، ان کے بارے میں آپ لوگ جانتے ہیں۔ ازدواجی حیثیت ان کے بارے میں آپ لوگ جانتے ہیں، ان کے 2 بچے ہیں، ایک بیٹا ہے ایک بیٹی ہے۔ دانش تیمور کے ساتھ 16 اگست 2014 کو ان کی شادی ہوئی تھی، 2 بچے ہیں، ایک بیٹی ہے حورین اور جو بیٹا ہے وہ ریان ہے، اور 2017 میں ان کا بیٹا پیدا ہوا تھا، 2015 میں ان کی بیٹی پیدا ہوئی تھی۔ خاندانی پس منظر کی اگر ہم بات کریں تو کچھ ذرائع کے مطابق ان کے جو والد ہیں ان کا نام ہے جی رضا، اور بھائی بہن کی اگر ہم بات کریں تو ہبہ خان ان کی بہن ہے، اور ارحم خان ان کے بھائی ہیں، اور واصف خان بھی کہا جاتا ہے، اور احد خان بھی، لیکن کنفرم نہیں ہے کزنز ہیں یا بھائی ہیں، کیونکہ زیادہ اپنی نجی زندگی کے بارے میں وہ بات نہیں کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ کہا جاتا ہے کہ ارحم خان جو ان کے بھائی ہیں وہ فلمی شعبے سے منسلک ہیں اور فلم میکر ہیں، ابراڈ کا انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ وہ وہاں پر کام کرتے ہیں، لیکن یہ بات بھی ابھی تک تصدیق شدہ نہیں ہے۔ تو بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں، اور آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ سوشل میڈیا پر ہر انسان آ کر
اپنی پرسنل لائف کے بارے میں کچھ بھی کہہ دیتا ہے اور پھر اس کے بعد لوگ جب اس پہ کامنٹس کرتے ہیں تو پھر لوگوں کو برا بھی لگتا ہے. اس بارے میں جو کچھ بھی آپ کا خیال ہے, جو بھی تجاویز ہیں, شیئر کیجیے. اور اگر آپ اپنی کسی پسندیدہ سیلیبریٹی کی بایوگرافی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اسے بھی کامنٹ سیکشن میں لکھیے, میں اس پہ بھی ویڈیو بنا دوں گی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.